آئیے سب سے پہلے والی کون و مکان، سیاح لا مکان، نازش ہر دو جہاں، سرور لالا رخاں، شہنشاہ حسینہ، تتمہ دوراں، سرخیل زہرا جمالا۔ آئیے اس رسول ہاشمی کی بارگاہ میں درود شریف کا گلدستہ پیش کریں گے، جن کے حسن و جمال کو بریلی کے تاجدار نے دیکھا تو عشق و محبت کے دریے میں ڈوب کر کے قلم سے کہا لکھ، تو قلم نے لکھا وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمانے نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دعا نہیں۔ اس رسول ہاشمی کی بارگاہ میں درود شریف کا گلدستہ پیش کریں گے، جن کی سخاوت کو اعلی حضرت نے دیکھا تو عشق و محبت کے دریے میں ڈوب کر کے قلم سے کہا لکھ، تو قلم نے لکھا واہ کیا جود و کرم ہے، شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی، نہیں مانگنے والا تیرا۔ آئیے اس نبی ہاشمی کی بارگاہ میں درود شریف کا گلدستہ پیش کریں گے، جن کے حسن و جمال کے بارے میں آج سے 1400 سال پہلے حضرت حسان نے کہا واحسن من قلم ترقت عینی واجمل من قلم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء۔ یا اللہ کے رسول، میری آنکھ نے آپ سے زیادہ ہینڈسم، میری آنکھ نے آپ سے زیادہ بیوٹیفل پرسن، میری آنکھ نے آپ سے زیادہ خوبصورت انسان کبھی نہیں دیکھا، اور دیکھتا کیسے؟ اس لیے کہ آج تک کسی ماتا نے، آج تک کسی ماں نے آپ سے زیادہ خوبصورت بچہ جنا ہی نہیں۔